میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے، میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے، تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے، میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے۔ اور یہ شعر بھی سنا فرمائے کہ تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے، بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے، میرا یہ ہے ایمان یہ میرا یقین ہے کہ میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے، میرا یہ ہے ایمان میرا یہ یقین ہے کہ میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے، میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے، کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے، نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے، میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے۔ اور آخری بند ملاجا فرمائے کہ میرے لب پہ مولا نہ کوئی صدا ہے، فقط اس نکم میں کہ یہ فقط اس نکم میں کی یہ التجا ہے، فقط اس نکم میں کی یہ التجا ہے، میری سانس نکلے در مصطفیٰ پر، میری سانس نکلے مصطفیٰ پر، میری سانس نکلے در مصطفیٰ پر، غم دل نبی کو سناتے سناتے۔ السلام علیکم۔